ہم اکابر کا نظریہ بھی نہیں چھوڑ سکتے، اکابر کا طریقہ بھی نہیں چھوڑ سکتے۔ میں اس لیے گزارش کیا کرتا ہوں، یہ بات ہم کان کھول کے سن لیں، اگر تعلیمی نصاب ہو، تعلیم کا مسئلہ ہو، وفاق المدارس ہماری نمائندگی کرے، ہم کارکن بن کے تسلیم کرتے ہیں، اس میں شبہ نہیں ہے۔ دعوت تبلیغ کا مسئلہ ہو، ہم تبلیغی جماعت کو اپنا امام مان لیں گے، لیکن جب سیاست کا مسئلہ ہو پھر جمعیت علماء اسلام کو سربراہ مانو، پھر مولانا کو امام مانو، ہر ایک کا میدان اپنا ہے۔ ہم جمعیت والوں کو نہیں کہیں گے تم دعوت تبلیغ کے معاملات میں دخل دو، ہم ان کو نہیں کہیں گے تم وفاق کے نصاب تعلیم میں دخل دو، پھر ہم ان کو بھی کہیں گے کہ تم سیاست کے معاملات میں دخل مت دو۔ سیاست کا بندہ سیاست سمجھتا ہے، میدان کا بندہ جہاد سمجھتا ہے، تدریس کا بندہ تدریس سمجھتا ہے، ہم ساری بات تسلیم کرتے ہیں۔ اللہ نے چاہا یہ دیوبند والے تدریس بھی کریں گے، یہ دیوبند والے تصنیف و تعلیف بھی کریں گے، یہ خانقاہوں میں اللہ اللہ بھی کریں گے، گھر گھر میں جا کے دعوت و تبلیغ بھی کریں گے، کفر کے خلاف عملاً جہاد بھی کریں گے، اور خدا نے چاہا اس ملک میں سیاست بھی کریں گے۔ نہ مسجد کا مصلی خالی چھوڑیں گے، نہ ہم اسمبلی کو خالی چھوڑیں گے۔ ہمارا موقف یہ ہے، عالم کو مسجد کا امام بھی ہونا چاہیے، ممبر کا خطیب بھی ہونا چاہیے، خانقاہ کا شیخ بھی ہونا چاہیے، اس کو مدرس بھی ہونا چاہیے، اور اسی عالم کو اسمبلی میں ایم پی اے بھی ہونا چاہیے، ایم این اے بھی ہونا چاہیے، اس کو سینیٹر بھی ہونا چاہیے۔ میں کبھی ایک بات کہتا ہوں، توجہ رکھے، ہم بسا اوقات کبھی شکوا مولانا پہ کرتے ہیں، کبھی شکوا کسی پہ کرتے ہیں، آپ نے یہ نہیں کیا، آپ نے وہ نہیں کیا۔ بات توجہ سے سمجھے، یہ نہیں کیا، وہ نہیں کیا۔ میں کہتا ہوں میدان میں آپ نے میدان سجانا تھا، آپ نے کشتی کرنی تھی، آپ نے مقابل پہلوان کو گرانے کے لیے اپنا پہلوان لائے ہیں، اب پہلوان کو کھلاتے کیا ہیں؟ برگر پلاتے کیا ہیں؟ پیپسی، اور لڑاتے کیا ہیں مخالف پہلوان سے؟ وہ پھر گر جاتا ہے، تو نے ہماری ناک کٹوا دی ہے، تم نے کھلایا گیا تھا برگر، پلایا گیا تھا پیپسی، ہماری ناک گرا دی ہے۔ بھائی پہلوان کو کھلاؤ دیسی گھی، اس کو کھلاؤ مقویات، پھر اس کو دو ایکسرسائز کا وقت، پھر وہ دیکھو لڑتا ہے یا نہیں۔ ہم نے پورے اسلام آباد میں مولانا کو ایک ناظم بھی نہیں دیا، ہم نے پورے پنجاب سے ایک ایم پی اے بھی نہیں دیا، اور ہم کہتے کہ مولانا آپ کرتے کچھ نہیں ہیں، آپ کچھ دیں پھر نہ کریں تو گلہ بجا ہے، اور جو کچھ نہ دے وہ گلہ کرے، یہ عورتوں کا کام ہے، مردوں کا کام نہیں ہے۔